الرحمن الرحیم ندیم شہباز رحمانی جنرل سیکرٹری رحمانی ویلفیئر ٹرسٹ یونٹ لوہیان والا گجران والا، آج کا دن ہمارے لیے انتہائی خوشی اور مسرت کا دن ہے۔ آج الحمدللہ رحمانی نیوز ایچ ڈی چینل کا باقاعدہ طور پہ آغاز کیا جا رہا ہے۔ میری طرف سے اور میرے یونٹ کی طرف سے اسگر پہلوان صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کی جاتی ہے۔ اللہ پاک رحمانی نیوز اور ایچ ڈی چینل کو بھرپور ترقیوں سے نوازے اور انشاءاللہ اسی چینل کی وساطت سے رحمانی برادری کے تمام لوگوں کی آواز ملک میں اور پوری دنیا میں انشاءاللہ اجاگر کی جائے گی۔ السلام علیکم۔